آداب ناظرین آئی این ای ٹوڈے نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات مجلس رکن اسمبلی حلقہ کاروان کوثر محی الدین نے آج زونل کمشنر مشرف فاروقی کے ہمراہ اپنے حلقے کے مختلف علاقوں محمد ڈی لائن افسر خان کالونی احمد کالونی وغیرہ کا تفصیلی پیدل دورہ کیا اور جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا انہوں نے بلدی عہدیداروں پر زور دیا کہ وہ مورز ارتوا کاموں کو جلد سے جلد مکمل کریں انہوں نے محمد ڈی لائن نالے کا بھی معائنہ کیا اور اس کی صفائی کی ہدایت دی کوثر محی الدین نے بعض تجاویز بھی پیش کی اس دورے میں بلدیا کے تمام مقامات کے عہدیداروں کے علاوہ مجلسی کارپوریٹرس محمد نصیر الدین عزیز خان پٹھان وجی اللہ صدیقی جاوید فرحان راجندر یادو اور مجلسی کارکنوں کی بڑی تعداد ان کے ہمراہ تھی نہیں بالکل آپ کی بات درست ہے سر شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ یہ ذرا خاص طور سے سینیٹیشن کے اوپر اور یہ ان لوگوں کو بلانا تھا نہیں ہے دیکھو ملیریا شام میں 4 بجے کے بعد سے رات میں 8 بجے تک صرف مچھر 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 کے فون آتے پارکنگ دھواں ہونا پبلک کے ذہن میں کیا ہوگا دھواں آ کے گیا تو تھوڑا مچھر کم اب سب سے زیادہ یہ ہمارا گولکنڈا نہیں ہمارا گولکنڈا افیکٹڈ کئی کوئی سب مچھر سے ایک تو قلعے کے بازو میں بڑا شاتم طلب خندق خندق میں میں سمجھتا ہوں قطب شاہ دور میں جب صاف آتا ہوں گا اس کے بعد سے پھر آج تک صاف نہیں ہوا اس میں گندگی پھر بازو کو ہوڈا پارک لنگر ہاؤس یہ وجہ سے ہمارے پاس زیادہ پھر ملٹری کا ایریا اوپن اسپیس ان کے جھاڑوں کی وجہ سے بھی ہے میں کل بات کر رہا ہوں ویکٹ صاحب سے ٹوریزم کے مطلب آپ بول رہے تھے ہمارے کو صاف کر کے تو ہم کلین کر دیے جی ایچ ایم سی آپ ٹیک اپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے اور تو میں کے ٹی آر صاحب کو بلا میں تو کے ٹی آر صاحب بولے ٹھہرو کو سر میں پھنس کے بعد میں آتا ہوں پھر ایک بار دیکھ لوں پوروں کو بلائیں گے مطلب کل لیٹر بھی دیا سیکرٹری صاحب کروین کمار صاحب کو آپ انسپیکشن کرو آ کے کٹورا اس کا پورا کلین ہے ایسا کس پہ وہ کر سکتے ہو تو کل فون کر تو بول کے بولے ابھی نہیں کر رہے تھے سب آؤٹ لیٹ کھلا رہا صاحب صاحب آپ ہی بولے گا صاحب کو ہاں میرے فون کر کے اڈاپٹ کر لو گنگوراج کا بولا نے آریہ سماج علاقہ تالا گڈھا تمام علاقوں کا تفصیلی دورہ ہوا جس کے اندر سابقہ میں آج سے ایک مہینہ قبل دورہ ہوا تھا اس دورے کے بعد نئے انسٹرومنٹ بنائے گئے تھے اور پروڈکٹ بھی تیار کر کے منظور بھی ہوئے اور وہ تمام کے تمام ٹینڈر پروسیس میں اور صدر موٹر کے اسپیشل بجٹ سے بھی اسے کاروبار کو واٹ آورس کو 7 کروڑ روپئے جی ایچ ایم سی کو 7 کروڑ روپئے دیا گیا تمام کے تمام کام آ گئے ٹینڈر پروسیس میں اور صدر موٹر کے ساتھ کے جو اسپیشل ڈیولپمنٹ کے ہیں کاروبار کے تمام بزنس کے اندر واٹ آورس ریلوے لائن سی روڈ پائپ لائن تمام کام ٹینڈر پروسیس میں اور اسی طرح سے ان شاء اللہ ہر قریب میں 10-12 دن کے اندر تمام کام ٹینڈر اوپن ہونے کے بعد میں سمجھتا ہوں کاروان کے اندر آنے والے 2-3 سال تک کوئی کام باقی نہیں رہے اور ان شاء اللہ ہوڈا پارک کو ڈیولپ کرنے کے لیے اور لنگر ہاؤس کے تمام اناپ کے علاقوں میں جو بچوں سے پریشان ہیں شاہ تب تالاب ہو یا لنگر ہاؤس کا ہوڈا پارک ہو یا حکیم پیٹ کنڈا ہو یا گول کنڈے کے دفعوں کی وجہ سے مچھر کی تعداد زیادہ ہے اس کے لیے بھی تمام تفصیلات بتایا گیا اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ جلد سے جلد تمام کاموں کے بہت زور سے کام کرنے کا فیصلہ کیا اور انہوں نے زونل کمیشن نے تمام سب آرڈینٹس کو تمام کو ہدایت دی کہ تمام جتنے بھی علاقوں کا انسپیکشن کرے ان تمام کاموں کا انٹیمیشن دے اور ان تمام کاموں کا پروپوزل بنا کر لانے کا ہدایت دی گئی میں امید کرتا ہوں زونل کمیشن صاحب سے ان شاء اللہ جو بھی آج دیکھے گئے تمام کاموں کے اوپر جلد سے جلد منظوری دی جائے گی اور آج جو لنگر ہاؤس ہوڈا پارک کے پاس آج سے 8 سال یا 9 سال پہلے جو ڈیمالیشن کیا گیا تھا اور وہ ایچ ایم ڈی او کو کمیشن جی ایچ ایم سی کو ہینڈل کیا گیا تھا ریونیو ڈپارٹمنٹ کی جانب سے پھر آج زونل کمیشنر کا معائنہ کرا اور ہوڈا ایچ ایم ڈی کی جانب سے 7 لاکھ کی کمفرٹ وال منظور ہو چکی
काम करा रहे हैं और जो भी ज़मीन बची है इंशाल्लाह हुडा पार्क के अंदर लिया जाएगा और इसी तरीके से कई जगह पर GHMC के कम्युनिटियाज और दीगर चीज़ें कई जगह पर नाजायज़ करते हैं उन तमाम तफसीलात भी बताएगा इंशाल्लाह उन तमाम कम्युनिटियाज को और दीगर जो भी गवर्नमेंट AMCS की जो प्रॉपर्टीज पर कब्जा है उन तमाम को एक्वायर करने की हिदायत दी गई और मैं उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आने वाले कार्रवाई के अंदर इंशाल्लाह जल्द से जल्द तमाम कामों की मुकम्मल की जाएगी और आज जो ऑफिसर्स नहीं आए चाहे स्ट्रीट लाइट के हो या दीगर डिपार्टमेंट्स के हो जोनल कमिश्नर साहब को मैं बताया कि इन तमाम ऑफिसर्स को इन तमाम महकमों में जा तमाम को मेमोज दे और इनको तमाम जल्द से जल्द इनके ऊपर एक्शन लेने के लिए हिदायत दी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।